اے بی بی زینب کے فرزند جناب عون، ان کی جو اصل قبر ہے نیچے سرداب میں تہہ خانے میں، ہمیں اجازت ملی ہے اور ہم ان کی اصل قبر کی زیارت کر رہے ہیں۔ یہ بی بی کے بیٹے جناب عون، بچوں کو چھوڑ کے شام چلی گئی، زینب دی قبر دی جانی او بیاہے ارمان دی گالی آو مکو رکھنا کول بھرا نہیں۔ جلے میری سائن زینب نو دوجی واری شام آونا پیا، بی بی آئی ہے نانے دے روزے تے، آواز دا نانے